السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں، اور رکوع نمبر 5 تک ہم لوگ پڑھ چکے ہیں، آج رکوع نمبر 6 ہم لوگ پڑھنے جا رہے ہیں۔ پارہ نمبر 4، سورت نمبر 3، آل عمران۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایوہ ال، یا حمزہ، یا مت کھڑا دبر، یا حمزہ یا دبر، ای، یا ایوہ الذین آمنوا، ہے نا، آگے دیکھیں، حمزہ نون زیر، ان نون ساکن میں اخفا ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد روف اخفا میں سے تا ہے۔ تُطِيعُ الَّذِينَ كَفَرُوا يَرُدُّوكُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ فَتَنْقَلِبُوا خَاسِرِينَ، بَلِ اللَّهُ مَوْلَاكُمْ وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ، سَنُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ، بَلَام سے ملے گا، اور یہ سَنُلْقِي پڑھا جائے گا سین زبر سا، نُل لام پیش نُل، سَنُلْ قَافِيَا زِرْ قِي، ٹھیک ہے، سَنُلْقِي فِي قُلُوبِ، بَلَام سے ملے گا آگے والے، فی قلوب الذین کفروا الرعب، را پیش رر، کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ ما لم ینزل به سلطانا۔ دو زبر ہے نون پر، اسی لیے دو زبر پر جب آیت کرتے ہیں تو ایک زبر الف کے ساتھ پڑھا جاتا ہے۔ وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ، نون پہ حمزہ لگ رہا ہے اسی لیے یہ جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا با، کیونکہ با کے ساتھ بھی حمزہ لگ رہا ہے۔ وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ، وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُم بِإِذْنِهِ، صدق، یہ بڑا قاف ہے، یہ چھوٹا قاف ہے، صدقکم اللہ، ٹھیک ہے، حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون، کاف میم پیش کم، ٹھیک ہے، اراکم، میم الف زبر ما، میم پر تجدید لگ رہی ہے اسی لیے یہاں کیا ہوگا، غنہ ہوگا، ما اراکم ما تحبون منکم من، ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی میم پر تجدید لگ رہی ہے اسی لیے کیا ہوگا، غنہ ہوگا، منکم۔ آگے دیکھیے، آگے جو یہ میم ہے یہ یا سے ملے گا، میم یادور مئی، من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم ولقد عفا عنکم واللہ ذو فضل علی المؤمنین۔ آگے دیکھیے، اِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَىٰ أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ فَأَثَابَكُمْ غَمًّا، غَيْن مِيم زبر غَم، مِيم مِيم دو زبر مَم، یہ مِيم جو ہے یہ چھوٹی سی جو مِيم بن رہی ہے اس سے ملے گی، غمم بغم، یہ غین میم سے اور میم پر تجدید لگ رہی ہے اسی لیے کیا ہوگا، غنہ ہوگا، اور یہ میم جو ہے لام سے ملے گا، غمم بغم لکی لا تحزنوا علی ما فاتکم ولا ما اصابکم واللہ خبیر بما، ٹھیک ہے، را جو ہے دیکھیں یہاں پہ بھی را جو ہے یہ را میم سے ملے گا، را میم دو پیش روم، خبیر بما تعملون۔ آگے دیکھیں،
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا. ٹھیک ہے, ہم دیکھیں یہ بعد الغم پڑھا جائے گا, بعد بر بعد لام زیر دل بعد الغم, ٹھیک ہے, بعد الغم أمنة نعاسا يغشى, سین یا دو زبر سین, نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية, دیکھیے ظن الجاهلية, جیم علی زبر جا حاضر ہی, جا ہی لام یازر لی لام یا سے ملے گا, جاہلی یادوریا جاہلی یا تازر تھی جاہلیتی, آگے آیت لگ رہی ہے جاہلی یا, یقولون هل لنا من الامر من شیء, ٹھیک ہے, دو زیر پر جب آیت کرتے ہیں تو آخری لفظ پر جزم لگا کر سانس توڑیں گے تو پڑھا جائے گا من شیء, قل ان الامر كله لله يخفون في انفسهم ما لا يبدون لك, آگے دیکھیے, يقولون لو كان لنا من الامر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم, نون ساکن کے بعد رفع اخفاء میں ستا ہے تو اس لیے اخفاء ہوگا, كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتال, اچھا قتلو ہے یہ, سوری, عليهم ال زبر عالم زبر لئی, عليهم القتل الى مضاجعهم, ميم زبر ما ضاد الف زبر وا مضا جيم زر جي مضاجع عين زر عي مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم, اب دیکھیے یا بعد بر یب تا بر تا یب تا لام زر لی یب تلی یا لام دبر یل, وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ, واو زبر وا لام زلی ولی یا پیشیو ولیو میم حزبر مح ولیو مح حزر ہی, ٹھیک ہے, میم ہا سے ملے گا, وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ والله عليم بذات الصدور, اب دیکھیں یہ بھی میم میم سے ملے گی جو چھوٹی سی میم بن رہی ہے, آگے دیکھیں, ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان, یا بعد بر یوم میم لام زبر مل یوم التاز برتا یوم التا قاف لام زبر قل يوم التقى الجمعان انما, آگے دیکھیے, انمس میم جو ہے سین سے ملے گا, انمس تزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا, ہے نا, آگے دیکھیں, ولقد عفا الله عنهم, عند بر عفا لام زبر فل, عفا الله عنهم ان الله غفور حليم صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا رکوع نمبر جو ہے وہ 7 کمپلیٹ ہو چکا ہے, اور ہم لوگوں نے جو سبق پڑھا تھا وہ رکوع نمبر 6 تک ہم لوگ کل پڑھ چکے تھے, آج یہ رکوع نمبر 7 اللہ کے فضل و کرم سے کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو امید کرتا ہوں آج کا سبق آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا, اس کلاس کو شیئر بھی کریں دوسروں تک پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.